अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेज़बान खालिद शहजाद फारूकी। नाज़रीन, आज मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं। आज हम गुफ्तगू करेंगे मौलाना नासिर मदनी साहब के साथ। गुज़श्ता रोज़ एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया जहाँ पे नामालूम अफराद ने उन्हें अगवा करके उन पर बेईमाना और शदीद तशद्दुद का इन्हें निशाना बनाया। किस तरह वाक़या ये पेश आया और कौन लोग थे, मौलाना नासिर मदनी की ज़ुबानी सुनते हैं। जी मौलाना, क्या वाक़या आपके साथ कल पेश आया? कल मैं तकरीबन लाहौर से मजांग मुर्तज़ा प्लाजा से निकला। उन्होंने एक बंदा भेजा हुआ था कि ये आपको लेकर आएगा साथ। तो हम पहुँचे रावी बरास्ता काला शकाकूर नई मोटरवे जो बनी, सीधा हम हजवा होटल पहुँचे खारिया। वहाँ वो मेरे जाते हुए बैठे हुए थे। हम उधर जाके बैठे हैं, उन्होंने खाना वगैरह खिलाया हम। तो फिर कहने लगे कि आप जो है ना दुआ करें। मैंने कहा जी इधर ही कर लेते हैं। कहते नहीं, उधर हमारे घर में करनी। उधर ले गए। अभी 1 मिनट हुआ बैठे जाकर, तो उन्होंने गन्ने वाले नकाब पोश 10 आदमी, 2 गाड़ियाँ आगे पीछे। नहीं तो मौलाना, ये आपको आप पहले से इन्हें जानते हैं जिन लोगों जी, मैं वो जो रजवान उर्फ मुल्ला, वो छोटी छोटी दाढ़ी है, 35-40 साल का नौजवान है, उसको ही जानता था। उसने ही टाइम लिया। नहीं तो आपको वहाँ पे किसी जलसे के लिए बुलाया गया? जी, मुझे उन्होंने बोला कि इधर हमने दवाइयाँ तकरीब करानी, दुआ जलसा कराना। मैंने कहा जलसे पे बंदी है। कहते मैं लंदन से आया हूँ, तो बस आप दुआ कर देना, तो फिर उसके बाद आप वापस चले जाएँ। मैं जब होटल से वापस होने लगा तो उन्होंने बोला नहीं हमारे घर भी 5 मिनट चले, मेरी माँ ने बोला। तो मैं उधर गया हूँ, तो वो उस बाद अंदर दाखिल हुए तो फ़ौरन कहते हैं कपड़े उतार, और कपड़े उतार कर तशद्दुद शुरू कर दिया। फिर एक वीडियो बना ली, फिर और तशद्दुद किया, फिर एक सफ़ेद कागज़ पे मेरे से साइन करवा लिया। और उसके बाद मेरे एडमिन से रब्ता किया, भी बोलो उनको पासवर्ड दें। लामा नासिर मदनी ऑफिशियल चैनल है मेरा, उसमें इनकम आती है यूट्यूब से, वो उन्होंने हायर कर लिया। फिर आईडी, और फिर उस पर नहीं तो मौलाना, आप जब यहाँ से लाहौर से गए हैं तो आपके साथ कोई और दूसरा शख्स जी नहीं मेरे था? एक साथ जो है मुलाजिम था और एक ड्राइवर था, 3 लोग थे। तो वहाँ पे उन्होंने सब ने मिलके आपको तशद्दुद का निशाना जी बनाया। सभी। तो फिर आपको वहाँ से यही छोड़ा भी बोला कि अगर मीडिया से आपने बात की तो आप लाहौर में भी आपको शूट कर सकते हैं। तो देख लें, इस मुल्क में सीधी और सादी और फ़िरका वरीयत से पाक बात करने वाला आदमी भी अगर महफूज नहीं है, जो हर कॉलेज में जाता है, हर जगह पे जाता है, जो भी कोई बुलाए। तो 2 दिन पहले मैं पंजाब कल्चर डे में भी आया था इधर प्रेस क्लब। जी मौलाना, वो आपकी वो फुटेज भी है हमारे पास, हमने देखी भी है। लेकिन ये बताइएगा कि जब आप वहाँ से ये सारा अफसोसनाक वाक़या हुआ तो फिर उसके बाद उन्होंने आपको गाड़ी समेत जाने दिया कि जब चले जाएं? जी, वो ऐसे हुआ ना कि उन्होंने बोला कि हमने गाड़ी नहीं जाने देनी। मैंने कहा ना जाने दे, मुझे ज़िंदगी की सिर्फ भीख दे दे। तो पहले तो उन्होंने एक आदमी से फ़ोन पे गाइड ले रहे थे। पहले उन्होंने कहा इसको मार दो, फिर उसने बोला कि ठीक है चैनल चुन इसका ले लिया, तो इसको वीडियो बनाकर बयान ले लें। तो जो खुद साख्ता कहते रहे, मैं कहता जाता रहा, और वो सैन कहते कर दो, मैं कर दिया। सारे कार्ड, कागज़, पैसे जो मेरे पास था उन्होंने ले लिया। तो आपकी गाड़ी आपको वापस कर दी? गाड़ी वापस कर दी, और उसी में बैठकर मेरे साथ आए, रास्ते में चलाई भी उन्होंने, और छोड़ के फिर वापस। नहीं मौलाना, ये मुझे बताइएगा कि जब आप वहाँ से निकले हैं तो उस पर फिर आपने कोई कानूनी तौर पे कार्रवाई की है? कानूनी तौर पे अभी मैं आज जो है ना, आज सारी नहीं, वहाँ से निकलते वक्त आप फिर सीधा वापस आ गए? वहाँ से निकलते फजर हो गई आते, तो उन्होंने बोला था कि अगर आपने इस वापस भी देखा तो वो शूट कर। अच्छा मौलाना, आपकी सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वीडियोस वायरल होती हैं। आप मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे बड़े ही एक ख़ूबसूरत, जिस तरह आपका तर्ज़ कलाम है, जिस तरह आप तर्ज़ तकरीर आपका एक है, उस पे आप बड़ी बड़ी जो अहम इश्यूज़ होते हैं उन्हें भी डिस्कस करते हैं। वो फिर उन्हें काफ़ी शोहरत भी मिलती है। आप हुकूमत पे भी, हुकूमती पॉलिसियों पे भी तनकीद करते रहते हैं। तो क्या आप समझते हैं कि इस तरह कोई हुकूमती सतह से भी कुछ हो सकता है, या आपके ये कौन हो सकते हैं, कौन लोग हैं, इनका माटो क्या था? बस मैं इसमें ये कहूँगा
کہ اگر میرے ساتھ انصاف نہ ہوا تو اس ملک میں کوئی عوامی ایشو پہ سچی بات عام پنجابی لوگوں میں نہیں پھیلائے گا. سچ کہنا بہت مشکل ہو گیا اس ملک. مولانا مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کی تو فین فالوئنگ بہت بڑی ہے، ہم نے دیکھا ہوا ہے سرکاری سطح پہ بھی جو بیوروکریسی ہے اس میں بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جو آپ کی تقریروں سے متاثر ہیں، جو آپ کے انداز سے متاثر ہیں، آپ سے پیار کرنے والے لوگ ہیں. تو میری اب اکثر تک کسی تقریریں اب جس تک میں کسی لوگ- نے جو ہے آپ نے کسی سے اعلیٰ حکام سے رابطہ کیا اس بارے میں؟ نہیں، ابھی میں آئی جی آفس جا رہا ہوں. انشاءاللہ مجھے امید ہے. میں پاکستان کے اداروں کے لیے بہت کام کیا ہے میں نے، اور عام عوام الناس میں نے پاک فوج کے لیے، پاک پولیس کے لیے، وابڈا کے لیے، 1122 کے لیے اور دوسرے ادارے ٹریفک وارڈن کے لیے بڑا کام کیا. آن دی ریکارڈ ہے باتیں. تو مجھے امید ہے کہ مجھے حکام بالا، پاک فوج، عدلیہ اور پولیس سے بڑی امید ہے، اور میں دل برداشتہ نہیں ہوں، اور میں اپنے اداروں پہ یقین رکھتا ہوں اور اپنے چاہنے والوں کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ دنیا میں سیدھی بات پہنچانے کے لیے آپ کو میری یہ حالت دیکھ کر سوچ لینا چاہیے کہ ایک سچا انسان اچھے پھل کے سیدھے سادے انداز میں بات سمجھانے کے لیے کتنی مشکلات سے گزرتا ہے. اس سے پہلے بھی مجھے بڑے تھریڈ آتے تھے، مگر میں نے آج تک درخواست نہیں دی. میں نے کہا کوئی بات نہیں، یہ تھریڈ آتے رہتے ہیں. تو مولانا آپ نے اپنے ساتھ کوئی سیکیورٹی نہیں رکھی؟ وہ میں نے ہوم سیکرٹری پنجاب سے درخواست دی 5-4 ماہ پہلے، وہ میرے پاس موجود کہ مجھے سیکورٹی دی جائے، لیکن سیکیورٹی نہیں دی. سیکورٹی نہیں مجھے دی. اچھا، مولانا ناصر مدنی صاحب کے ساتھ موجود ہیں، ان کے وکیل ہیں، معروف قانون دان ہیں عبد الماجد ایڈوکیٹ صاحب. میں ان سے بھی سوال کروں گا. عبد الماجد صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ جتنا یہ واقعہ مولانا ناصر مدنی صاحب کے ساتھ ہوا ہے، آپ قانونی طور پہ انہیں سارا دیکھ رہے ہیں اس سارے ایشو کو، تو آپ کی اب تک کی کیا پیش رفت، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس پہ کیا ہے؟ اس میں یہ ہے کہ جی ہم جو ان کے چینل وغیرہ ہائی جیک کیے ہیں، اور اس کے بعد ان کے چینل کو استعمال کرتے ہوئے جو انہوں نے غلط ان کی رپورٹنگ بھی کی اور خبریں بھی انہوں نے لگائی ان کے کہ کرونا ہو گیا اور اس طرح سے، تو اس میں ہم سائبر کرائم جو ایک سیکشن ہے FIA کا، اس میں کل ہم اپلیکیشن بھی موو کر رہے ہیں. اور ابھی جو ہے ہم متعلقہ تھانہ، کیونکہ کل یہ میرے آفس میں ہی موجود تھے جب ان کو وہ لوگ یہاں سے لینے آئے ہیں، تو ہم تھانہ مزنگ جا رہے ہیں. یہاں ان کا میڈیکل بھی کروائیں گے. بہت زیادہ جسم پہ تشدد کے نشانات ہیں، اور اندراج مقدمہ کی درخواست جو ہے وہ بھی ہم دے رہے ہیں. ابھی مقدمہ کی درخواست دی نہیں ہے آپ؟ جی بالکل جی، ابھی میڈیکل کی رپورٹ آنا میڈیکل آئے باقی گی ہے، تو تو میڈیکل رپورٹ آئے گی تو اس کے مطابق جو ہے وہ ہم اس پہ FIR ہو جائے گی. جی، تو ناصر مدنی صاحب میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ دوبارہ جس علاقے میں گئے، کیونکہ آپ خود گاڑی ڈرائیو کر کے گئے ہیں، آپ کے ساتھ بندہ ہے، تو آپ ان لوگوں کو پہچان تو سکتے ہیں جنہوں نے آپ پہ تشدد کیا ہے، یا اس گھر میں؟ ایک میں پہچانتا ہوں جس کا نام اس کا بنوریاں گاؤں ہے، منوریاں، وہ بھی میں جانتا ہوں، اور اس کا حلیہ بھی جانتا ہوں. داڑھی اس نے رکھی ہے، میرے پاس اس کی ایویڈنس ہیں. جب موقع آیا تو میں پیش کروں گا. جی مولانا، آپ کو مختلف مسالک کے صرف آپ کا جس مکتبہ فکر سے تعلق ہے، صرف وہیں انہی کے جلسوں پہ یا انہی کی تقریبات میں، انہی کے پروگراموں میں شرکت نہیں، دیگر مسالک کے لوگ بھی آپ کو اپنے جلسوں میں بلاتے ہیں، تو آپ کی کوئی اس طرح کی بھی آپ کو ہے کہ کسی یہ مسل کی عصبیت کا نشانہ وجہ نہ ہو؟ نہیں، میں تو کبھی کسی اختلافی بات کی نہیں ہے. میں تو سماجی معاشرتی جو مسائل ہیں ان کو اٹھاتا ہوں، جو عوام کے ہوں، یا جیسے بیٹیوں کے حقوق، ماں کے حقوق، بچوں کے اور موبائل کے نقصانات، یہ زیادہ میں ایشو پہ باتیں کرتا ہوں. یہ تو سبھی کی، بس جو جس کی کوئی شہرت زیادہ ہو جائے تو لوگ اس کو جو ہے نا ٹارگٹ کرتے ہیں. دیکھیں انہوں نے میرا چینل ٹارگٹ کیوں کیا، اس پہ انکم آتی ہے. اگر ان کو میری ذات سے مسئلہ تھا تو میرا چینل کیوں ہائی چیک کیا، کیوں اس کے پاسورڈ لیے، اور پھر اس پہ کرونا کی جو ویڈیو ڈالی ہے تو اس پہ بڑی کڑیاں ملتی ہیں. ناظرین دیکھیں، مولانا ناصر مدنی صاحب ایک ایسے عالم دین ہیں جو سوشل میڈیا پہ بڑی خوبصورت انداز میں، بڑے نرم لہجے میں اور بڑے ہلکے پھلکے انداز میں گفتگو کرتے ہوئے سوشل ایشوز کو ڈسکس کرتے ہیں. سوشل میڈیا پہ ان کی شہرت صرف نوجوان نسل میں مرد و خواتین انہیں پسند کرتے ہیں. لاکھوں لوگ ہیں جو ان کے چاہنے والے ہیں. ان کے ساتھ یہ جو تشدد کا واقعہ، شرمناک واقعہ ہے کہ ایک عالم دین کے ساتھ، ایک ایسے عالم دین کے ساتھ
جو اپنی گفتگو میں کبھی کسی فرقہ وارانہ اور کسی مسلک کی بات نہیں کرتا ہے، ایسے عالم دین کو اس طرح تشدد کا نشانہ بنانا اور پھر سر عام دن دہاڑے کوئی جو ملزمان ہیں ان کے دلوں میں خوف بھی نہیں ہے کہ انہوں نے اپنے گھر میں بلا کے انہیں تشدد کا نشانہ بنایا ہے۔ پنجاب پولیس ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، صوبائی وزیر قانون ہے، وہ مولانا ناصر مدنی پہ ہونے والے تشدد کے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے ملزموں کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے